अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मुर्तज़ा हुसैन और आप देख रहे हैं मिंगल अप यूट्यूब चैनल। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी और तजज़ियाकार सैयद जावेद शाह साहब। और नाज़रीन, प्रोग्राम शुरू करने से पहले आपसे दरख्वास्त करेंगे कि चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। यहाँ हम जावेद शाह साहब से बात करेंगे MQM पाकिस्तान के मुतालिक, जिनका इतवार को दूसरा कराची में इलेक्शन के सिलसिले में जलसा होने जा रहा है। कराची के 29 टाउन में MQM ने टाउन बेसिस पर जलसा करने का प्रोग्राम बनाया है और उस सिलसिले का ये दूसरा जलसा है। पहला जलसा उन्होंने मलिर सऊदाबाद में किया था, दूसरा जलसा औरंगे टाउन में होने जा रहा है इतवार के दिन। इस सिलसिले में मुत्तहदा कौमी मूवमेंट के राब्ता कमेटी के जो अरकान हैं, डॉक्टर फारूक सत्तार साहब, खालिद मकबूल साहब, अनीस कायम खानी और दीगर, इन्होंने जो औरंगी टाउन में घर घर राब्ता मुहिम भी शुरू की, जिसमें उन्होंने घर घर जाकर लोगों से इलेक्शन में वोटिंग के सिलसिले में और जलसे में शरीक होने के लिए लोगों से दरख्वास्त की। जावेद शाह साहब कैसे देख रहे हैं, किस हद तक कामयाब होता देख रहे हैं ये दूसरा जलसा? पहले जलसे के बारे में बड़ी मुतज़ाद और जो है मनफी इत्तलात फैलाई भी गई और जो फुटेज हम तक आई, जो हमने वो फुटेज देखी और कुछ जो हमारे सहाफ़ती हल्के ने भी जो उसकी तस्दीक की, उसके मुताबिक वो एक नाकाम शो था MQM का पहला। तो खैर, पहला शो था एक बहुत अरसे के बाद, तवील अरसे के बाद। आप कैसे देख रहे हैं, किस हद तक कामयाब होगी MQM पाकिस्तान औरंगी टाउन के इस जलसे में? बात ये है कि मुत्तहदा पाकिस्तान जो है, MQM पाकिस्तान, ये वजूद में उस दिन आई जिस दिन 22 अगस्त का जो वाक़या हुआ। उसके बाद से ये अपने मुख्तलिफ मराहिल से गुज़रती रही। तंजील यानी कि इसकी एक तंजीम नो जिसको कहेंगे, वो भी होती रही। इस दौरान में उन्होंने कई इलेक्शन का बाइकाट भी किया, यानी कि हिस्सा नहीं लिया उसमें। फिर मर्दमशुमारी के हवाले से लगे रहे। इख्तियार में ये PDM के साथ आ गए या इनको कर दिया गया। अब हुकूमत में रह के आदमी की सिर्फ बदनामी होती है। अब शहबाज शरीफ ने क्या कह रहे हैं, आज स्टेटमेंट था उनका, बयान दिया कि हमने रियासत बचाई, अपनी सियासत नहीं बचाई। तो लाजमी जो सियासत उनको, जो शहबाज शरीफ जैसा आदमी, नून लीग वाले ये कह रहे हैं, तो लाजमी उनके जो इत्तेहादी थे, जिसमें पीपल्स पार्टी, जिसमें मुत्तहदा कौमी मूवमेंट, जिसमें फजल रहमान और भी पार्टियां, तो ये तमाम उसी उसका शिकार हैं। तो इनकी हालत भी वही है, इनके भी अवाम में वही, अवाम इनको इसी निगाह से ही देखते हैं। पीपल्स पार्टी को एडवांटेज ये था कि पीपल्स पार्टी की सूबे में हुकूमत थी, तो वो सूबे में अपने कुछ काम कर रही थी यहाँ। जी हाँ। अच्छा, MQM की तो कहीं हुकूमत नहीं थी। MQM जो यहाँ थे इख्तियार में भी नहीं थे, ना इन्होंने पीपल्स पार्टी ने ये कहा कि हमें सूबाई हुकूमत में शामिल करो, ये शामिल हो जाते। मरकज में ये शामिल थे, उसमें ये कोई डिलीवर नहीं कर सके, जिस तरह शहबाज शरीफ नहीं कर सके। शहबाज शरीफ ने यही डिलीवर किया कि मुल्क को दिवालिया होने से बचा लिया और मुल्क को उन्होंने यानी कि महंगाई के समंदर में धकेल दिया। बस ये कहेंगे, आवाम को तो पीस दिया। आवाम चाहती है अपनी सहूलतें, आवाम चाहती है बिजली का बिल कम हो, आवाम चाहती है पेट्रोल कम हो, आवाम चाहती है कि स्कूल की फीस हम भर सकें, आवाम चाहती है कि रोज़मर्रा की अशियाए खुर्द-ओ-नोश के दाम नीचे हों और मैं कम से कम सस्ते रेट पे आटा लें, सस्ते रेट पे चीनी लें। ये तमाम मुमकिन नहीं हुआ इस हुकूमत के लिए। इसी हुकूमत में MQM शामिल थी। ना MQM ने कोई, पाकिस्तान ने कोई यहाँ काम किया कि भाई MQM ने कोई शहर में काम करने लगती या कोई आटे के स्टॉल लगा देती या चीनी के स्टॉल, या आवाम को अपने जो महाजिर आवाम तो उनको देती। एक तो ये फैक्टर था इनकी, यानी कि जो इनके जलसे कम हो रहे हैं। बहरहाल जलसे में तादाद तो आवाम की है, मगर वो तादाद नहीं है जो आपने मादी के MQM के जलसों में देखा है। इससे भी हम इनकार नहीं करते, सच बात तो ये। मगर बहरहाल अपने तय मुस्तफा कमाल जब से आए, इनकी टीम आई, ये तंजीम को फाल बनाने में अपना किरदार अदा कर रहे हैं। अब कितना, किस हद तक फाल बनाएंगे ये तो आने वाले इलेक्शन ही पता है। मगर इसमें एक और फैक्टर को भी आप नज़रअंदाज नहीं कर सकते। उसमें जो MQM के जो कायदे तहरीक का जो फैक्टर है, MQM जो लंदन का हाथ है इसमें, वो जो है वो भी एक अपना एक फैक्टर है जो इनकी मकबूलियत को में इजाफा नहीं कर रहा। यानी कि वो वहाँ से बयान दे देते हैं कि बाइकाट, वो इनके खिलाफ भी बयान देते हैं। एक दूसरे के खिलाफ जो ताबड़तोड़ बयान चल रहे हैं, इससे महाजिर कास्ट को भी नुकसान पहुँच रहा है और MQM को भी नुकसान पहुँच रहा है।
ایم کیو ایم کی تنظیم کو بھی نہیں. اس وقت کراچی شہر میں کوئی ایسی پارٹی نہیں ہے جو وعدے اکثریت سے جیت کے میدان میں سامنے آئے. جماعت اسلامی بھی تھوڑے ووٹ لے گی ہے. اسی کی جو خلا تھا اس کو اس نے پیپلز پارٹی نے اپنے ریاستی مشینری کے ذریعے کسی حد تک کہیں اور کچھ عوام کے ووٹوں سے جو ان کو ان کے ووٹر نے ووٹ دیے بلدیات میں وہ ان کا میئر بن گیا اور وہ کسی حد تک شہر میں پیپلز پارٹی اس وقت چھاتی جا رہی ہے. اور آنے والے الیکشن میں اگر اسی طریقے سے یہ پارٹیاں آپس میں لبرتاتما رہیں, ایک دوسرے پہ تنقید کرتی رہیں اور تنقید بھی کڑی تنقید, تو پھر ان کا وجود خطرے میں پڑ جائے گا. ووٹ بھی تقسیم ہو جائے گا. جو جس کا ووٹ تھا ماضی میں ایم کیو ایم بننے سے پہلے, جو لوگ لیڈران جو عوام جس کے ساتھ ہوتے تھے ان تنظیموں میں جا کے وہ ووٹ ڈالیں گے. اس سے پیپلز پارٹی نے فائدہ اٹھایا اور پیپلز پارٹی فائدہ آگے بھی مستقبل میں بھی اٹھا لے گی. پیپلز پارٹی کو اس ضمن میں ہم چاہتے ہیں کہ وہ بھی شہر میں کام کرے اور حالیہ دنوں میں کچھ روڈ کی تعمیرات ہوئی بھی ہے شہر میں. تو یہ ان کی جو جلسے کو جلسی قرار دے رہے ہیں لوگ, وہ اس میں تو میں جلسی کو تو نہیں کہوں گا, مگر بہرحال جلسے میں تعداد عوام کی کم تھی ایم کیو ایم پاکستان, اس کے میں نے عوامل و محرکات پہ آپ پہ نگاہ ڈال دی. وہ یہی ہے صورتحال. اچھا جاوید صاحب, یہاں آپ نے ابھی ذکر کیا الطاف حسین صاحب کے بائیک آؤٹ کا, اور اس وقت جو ایم کیو ایم کی طرف سے ایک بیان جاری کیا گیا, کل خالد مقبول صدیقی صاحب بھی موجود تھے حیدرآباد میں, وہاں پر عوام کے سے جو ہے وہ مخاطب تھے, ایک کانفرنس اور ایک جو ہے کارنر میٹنگ جسے اگر آپ کہہ لیں دوسرے لفظوں میں, تو وہاں انہوں نے عوام سے خطاب میں اپنے یہی کہا کہ جی جو ہے متحدہ قومی موومنٹ کے جو انہوں نے مطلب یہ بہت ہی زمانے کے بعد میں کہوں گا کہ ایم کیو ایم کے جو کنوینر ہیں, یعنی ایم کیو ایم پاکستان کے کنوینر خالد مقبول صدیقی صاحب نے بیان دیا ہے, جو کہ باقاعدہ حیدرآباد کے اخبارات میں چھپا ہے اور سوشل میڈیا پر تمام ہی صحافیوں کی اس وقت جو ہے زبان پر عام ہے, اور ان کے ویڈیو لاگز میں بھی یہ خبر جو ہے گشت کر رہی ہے کہ جو انہوں نے کہا کہ جو ایم کیو ایم کے جو اصل قائد اور بانی ہیں وہ الطاف حسین صاحب ہی ہیں. تو اس وقت جو ہے اس ان کے بیان کی ٹائمنگ کو لوگ بڑے حیران کن انداز میں دیکھ رہے ہیں, کیونکہ جو پراپرٹی لندن پراپرٹی کیس کیا گیا تھا وہ اسی بنیاد پر کیا گیا تھا کہ جی جناب الطاف حسین صاحب نہ بانی ہیں اور نہ قائد ہیں ایم کیو ایم کے. لندن پراپرٹی کیس اسی معاملے چل رہا تھا کہ جی عظیم احمد طارق صاحب ہیں جناب جو اس کے قائد اور یعنی اس کے بانی. تو اس کو آپ کیسے دیکھ رہے ہیں اس یو ٹرن کو کنوینر کے؟ تو یعنی اگر کنوینر کا یہ بیان ہے تو اس کا مطلب ہے یہ تو پوری ایم کیو ایم پاکستان کے اوپر اب لاگو ہو گیا, یہ پوری ایم کیو ایم پاکستان کی طرف سے بیان ہے. آپ کیسے دیکھ رہے ہیں اس معاملے کو, اس بیان کو اس وقت؟ یہ بیان جو ہے ان کا یہ اس وقت جو آیا ہے بہرحال ایک حقیقت پہ مبنی ہے. قائد ایم کیو ایم کے الطاف حسین ہے, ایم کیو ایم جماعت بھی الطاف حسین کی ہے. اچھا یہ تو خالد مقبول نے اب کہا کنوینر ہے. آپ کو یاد ہوگا ماضی میں آپ جائیں مصطفیٰ کمال بھی یہی بات کہتے, جب اپنی انہوں نے تنظیم بنائی تھی یہ پی ایس پی, تو اس وقت وہ ایم کیو ایم پہ تنقید کرتے تھے. تو اس وقت وہ یہ کہتے تھے یہ کس نام سے ایم کیو ایم چلا رہے ہیں, ایم کیو ایم پاکستان, یہ ایم کیو ایم جماعت ہے الطاف حسین. جی ہاں یہ کہہ چکے ہیں مصطفیٰ کمال صاحب, مصطفیٰ کمال ماضی میں کہہ چکے ہیں اس بات کو. تو جو حقیقت ہے وہ زبان پہ آئی جاتی ہے, اور حقیقت یہی ہے کہ ایم کیو ایم الطاف حسین اس جماعت کے قائد ہیں ایم کیو ایم کے, جس کو بنانے والے وہ ہیں. اب وہ ایک قانونی معاملہ تھا, وہ اس میں قانونی پوائنٹ آف ویو سے انہوں نے وہ پوائنٹ اسکورنگ کر کے وہاں اپنا کیس جیت گئے, یا جو بھی ہوا وہ ایک کاغذات طور پہ تو وہ ہو گئے, مگر میرا حقیقت اور عوام کے دلوں پہ جو مہاجر عوام کے دلوں پہ جو سچ بات ہے اس سے کوئی انکار, حکمرانی ابھی تک الطاف حسین ہی کر رہے ہیں, یہ بھی اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے. الطاف حسین نے چاہے کتنا ہی کچھ بھی کہا ہو کسی کو, مگر الطاف حسین آج بھی ایم کیو ایم کے کارکنان, مہاجر عوام کے کارکنان جو عوام ہیں ان کے دلوں میں زندہ ہیں کسی حد تک. تو یہ اگر کل کو ان کا الیکشن ہوتا ہے اور الطاف حسین کو یہاں اجازت مل جاتی ہے عدلیہ کی طرف سے, قانونی طور پہ ان کو اجازت مل جاتی ہے الیکشن لڑنے کی, تو پھر تو آپ کو کراچی میں نظر آ جائے گا کہ کس جماعت کون سی جماعت واضح اکثریت سے کون سی جماعت سامنے آئی. یہ صورتحال تو ہے.
اب جو حقائق ہیں وہ یہی ہیں، وہ خالد مقبول نے بھی بول دیے آج، ماضی میں مصطفیٰ کمال بھی بولتے رہے اور دبے الفاظ میں مرکزی رہنما ایم کیو ایم پاکستان کے بولتے رہتے ہیں۔ بہرحال حقیقت تو حقیقت ہے، مگر برے وقت میں ایم کیو ایم کو انہوں نے بھی سنبھالا دیا، ایم کیو ایم پاکستان والوں نے نام زندہ رکھا، یہ بھی ایک حقیقت ہے۔ بہت شکریہ جاوید شاہ صاحب۔ ناظرین، اس پروگرام سے آپ سے اجازت چاہیں گے اور اسی درخواست کے ساتھ دوبارہ آپ کو یاد دہانی کرواتے ہوئے کہ چینل کو زیادہ سے زیادہ سبسکرائب کیجیے، ویڈیوز کو شیئر کیجیے، لائک کیجیے۔ آپ سے چاہیں گے چینل ہے۔ اللہ نگہبان۔